جس عزت والے کریم کا ذکر تھا اسی کریم گھرانے پہ کریم سردار تشریف لے جائیں گے. خانواد رسالت کا ایک اور گل وطن ہمارے مشفق و مہمان سید علی وقار فخر السادات حضرت کی سید علی سلطان بلاول شاہ صاحب حمدانی قادری دامت برکات مولا علیہ زیب سجادہ آستانہ عالیہ لکھی والی شریف ضلع سرگودا آپ تشریف لائے. میں حضور شاہ صاحب کا سبھی میں قلب سے خیر مقدم کرتا ہوں. آپ بڑے مشفق ہیں, فقیر پر مہربان ہیں, محبت اور دعاؤں کے حصار میں رکھنے والے کریم سردار ہیں. اللہ حضور کی آل کے سرداروں کا سایہ ہم فقیروں پر ہمیشہ سلامت. ذکر تھا حضور نصیر محنت کا.